السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام, نعت پاک کے چند اشعار آپ حضرات کی پاکیزہ سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں, بطور خاص سماعت فرمائیں. ایک پل کے لیے دنیا میں کہیں تو ہی نبی منظور نہیں. ایک پل کے لیے دنیا میں کہیں تو ہی نبی منظور نہیں. آقا کے سپاہی زندہ ہے, آقا کے فدائی زندہ ہے, آقا کے سپاہی زندہ ہے, آقا کے فدائی زندہ ہے. زندہ ہے خدا میں دین مبین, توہین نبی منظور نہیں. ایک پل کے لیے دنیا میں کہیں توہین نبی منظور نہیں. ناموں سے رسالت کی خاطر ہر آن ہماری جا حاضر, ناموں سے رسالت کی خاطر ہر آن ہماری جا حاضر. نکلیں گے گھروں سے گوشنشین تو این نبی منظور نہیں, تو این نبی منظور نہیں. ہر دور میں کالے ناگوں نے دسنے کی روش نہ چھوڑی گل, ہر دور میں کالے ناگوں نے سنے کی روش نہ چھوڑی گل. غفلت میں نہیں ہے اہل دی, توہین نبی منظور نہیں. ایک پل کے لیے دنیا میں کہیں توہین نبی منظور نہیں. ہدہد کا تو ہے ایمان و یقین, نالین نبی دنیا سے ہنسی. ہدہد کا تو ہے ایمان و یقین, نالین نبی دنیا سے ہنسی. دیتی ہے صدا ہے عرش بری, توہین نبی منظور نہیں, توہین نبی منظور نہیں. ایک پل کے لیے دنیا میں کہیں توہین نبی منظور نہیں, توہین نبی منظور نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.